تقریم قدم قدم پہ کروڑوں برکتیں عطا فرمائے. اور ان کا یہ ایک بڑی اچھی بات لگتی ہے کہ اچھا ساؤنڈ دیتے ہیں پڑھنے کے لیے, وجدان ساؤنڈ الحمدللہ پاکستان کی پہچان ہے, اور ان کے ذریعے اس ناچیز کی بھی کافی پہچان ہو چکی ہے. اللہ کریم آپ کے ذکر میں برکتیں عطا فرمائے, کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے. اس یقین سے ایک مرتبہ مجھے درود پاک کا حکم ہے وہی پڑھیں گے انشاءاللہ سارے مل کے. ایک مرتبہ اس یقین سے درود پڑھیں, ہم پڑھتے ہیں آقا جی سنتے ہیں. اونچی بار نظر سناؤ. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. لجپال جیتا رکھوالا ہے, لجپال جیتا رکھوالا ہے, لجپال جیتا رکھوالا ہے. ان کون مٹا بن والا ہے, ان کون مٹا بن والا ہے, لجپال جیتا رکھوالا ہے, ان کون مٹا بن والا ہے, کون مٹا بن والا ہے. ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے, ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے, جیڑا توڑ نبھا بن والا ہے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ, میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ, سا حسین آیا نہ آئے گا, سا حسین آیا نہ آئے گا. میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ, سا حسین آیا نہ آئے گا, سا حسین آیا نہ آئے گا. انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں, انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں, تو درود ان پہ پڑا کرو. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اج اس محفل جو اللہ دے دلدار دی خوشبو آندی ہے, اج اس محفل جو اللہ دے دلدار دی خوشبو آندی ہے. تواڈی آواز آئے گی, ہر بندہ اونچی آواز نہ بولے, ایمان سرکار موجود نے اونچی آواز نہ بھائی اک آواز ہو کے. اج اس محفل جو اللہ دے دلدار دی خوشبو آندی ہے جی, اج اس محفل جو اللہ دے دلدار دی خوشبو آندی ہے. سرکار نے آنا ہے تائیو, سرکار نے آنا ہے تائیو, سرکار دی خوشبو آندی ہے. اللهم
وصل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سرکار دے ذکر دی محفل وچ گدی بہ کے فہت صحیح چلے آ سرکار دے ذکر دی محفل وچ گدی بہ کے فہت صحیح چلے آ سرکار دے ذکر دی محفل وچ گدی بہ کے فہت صحیح چلے آ ایتھے نفرت وڈی چاہدی نہیں ایتھے نفرت وڈی چاہدی نہیں ایتھے پیار دی خوشبو آدی اے ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اور پیر میرے علی شاہ بولے آ فرماندے نے اج سکھ مترا دی ودھیری اے اج سکھ مترا دی ودھیری اے کیوں دلڑی اداس بھنیری اے اج سکھ مترا دی ودھیری اے کیوں دلڑی اداس بھنیری اے لولو بچ شوق چنگھیری اے لولو بچ شوق چنگھیری اے اج نینا لایا کیوں چھڑیاں آوہ ہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد روہ ہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد مکھ چند بدل شاہ شانی جی مکھ چند بدل شاہ شانی مکھ چند بدل شاہ شانی مت چمک دلا تنورانی مت چمک دلا تنورانی جی مکھ چند بدل شاہ شانی مت چمک دلا تنورانی کالی زلف دے اکھ مستانی اے کالی زلف دے اکھ مستانی اے مخمور اکھیں مد بھریاں آوہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد روہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اس صورت نو میں جاندا کھا اس صورت نو میں جاندا کھا جانا کھا کے جانے جہانا کھا جی جانا کھا کے جانے جہانا کھا میں اس صورت نو اس صورت نو میں جاندا کھا جانا کھا کے جانے جہانا کھا سجے آکھا تے رب دی میں شانا تھا سجے آکھا تے رب دی میں شانا تھا او جس شان تو شانا سب بڑیا اوہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ
سنیے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا جی اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا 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 یا شاہ دو عالم میں بھی کہوں یا شاہ دو عالم میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد پڑھیے ماشاءاللہ حافظ جا صاحب جو کہ تشریف لے کے آئے نے اے شعر میں پڑھنا نہیں سی کیونکہ طاہر القاضی صاحب نے بڑا پسند ہے اور میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں پڑھا اوریجنل شعر علی میرے علی نے پڑھا لیکن درود پاک جیسا ایڈ کیتا ہے سماعت فرماؤ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله انہوں نے بہنا گھڑی تسی ماشاءاللہ بیٹھے حد ہو گئی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما ساقت کچلا نینن میں ما ساقت کچلا نینن میں واللیل زلف پیاری پیاری واللیل زلف پیاری پیاری صورت یا عرب کے چھیلا کی ہے من موڑی پیاری پیاری مورے پنکھ جو ہو تے میں اڑ جاتی مورے پنکھ جو ہو تے میں اڑ جاتی چاہ روزے کا درشن پاتی مورے پنکھ جو ہو تے میں اڑ جاتی چاہ روزے کا درشن پاتی مورے پنکھ جو ہو تے میں اڑ جاتی چاہ روزے کا درشن پاتی میں راحت بد ہوں برسوں سے میں راحت بد ہوں برسوں سے آئی ہی نہیں میری باری اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا زئی صاحب نے کلام پڑھایا سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی میں بھی پڑھنے لگا پتہ لگے ذرا ہاتھ اٹھا کے جیڑا ہاتھ نال لے کے آیا ہے سجا ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے سب سے اعلیٰ ہوا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہوا ہمارا نبی سب سے بالا ہوا ہمارا نبی سب سے بالا ہوا ہمارا نبی بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ
چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی حلق سے اولیاء اولیاء سے رسول حلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی حلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی غمزدہ و رضا مجددی جنگ ہے بے بسوں کا سہارا ہمارا نبی ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صرف ایک اشعار ایک شعر پڑھ رہا ہوں ایک کلام کا اس کے بعد قبلہ تشریف لے کے آئے ہیں اور انشاءاللہ اس کے بعد اپنی اپنی حاضری پیش کریں گے بالکل نیا ایک شعر ہے تھوڑے واسطے فائدہ ہو جائے گا ذرا دل کی دنیا ہے کہ ہر لحظہ سجی رہتی ہے جی سجی دنیا عشق مصطفیٰ دے نال او پڑے مل کے دل کی دنیا ہے کہ ہر لحظہ سجی رہتی ہے دل کی دنیا ہے کہ ہر لحظہ سجی رہتی ہے ان کے آنے ان کے آنے کی مجھے آس لگی رہتی ہے ان کے آنے کی مجھے آس لگی رہتی ہے ایک شعر بولا میں نے ایک ہی پڑھوں گا اور کمال شعر اسمات فرمائی میں کسی اور کے ہاتھوں کی طرف کیوں دیکھوں میں کسی اور کے ہاتھوں کی طرف کیوں میں کسی اور کے ہاتھوں کی طرف کیوں دیکھوں مجھ پہ سرکار مجھ پہ سرکار کی رحمت کی بڑی رہتی ہے مجھ پہ سرکار کی رحمت ہی بڑی رہتی ہے